बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कश्मीर एक्सपर्ट डिजिटल से जाहिद तबस्सुम का सलाम। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 8 फरवरी को आम इंतखाबात कराने का ऐलान कर दिया और इसके बाद पाकिस्तान में सियासी सरगर्मियाँ अरूज पर पहुँच जाएंगी और साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ नवाज शरीफ मरी में और साबिक़ सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी लाहौर में जोड़ तोड़ में मसरूफ़ है और कल किस जमात के साथ सियासी इत्तेहाद बनने जा रहा है ये तो आइंदा चंद दिनों में वाज़ह हो जाएगा। क्या पाकिस्तान में इंतखाबात के ऐलान के साथ आज़ाद कश्मीर में भी सियासी मंजरनामा तब्दील होगा? इस सिलसिला में साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास मुतर्रक हो गए और आज़ाद कश्मीर में बड़े सियासी ब्रेक थ्रू का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है और उन्होंने अपनी सियासी बैठक सजा ली है और 5 वज़राए हुकूमत और दिगर जो MLAs हैं उनके साथ मुसलसल राब्ते में हैं, उनसे मुलाकातें करनी शुरू कर दी हैं और आइंदा चंद दिनों में क्या होगा ये तो सबको पता चल जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी एक वजारत बचाने में कामयाब हो गई है और दूसरे के डिफेंस में उन्होंने लॉबिंग शुरू कर दी है और इम्कान ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि आज या कल या किसी वक्त भी एक कोटली में भी वज़ीर हुकूमत का कलमदान तब्दील होने जा रहा है और उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या मुतमईन हो पाएगी या नहीं होगी ये तो आने वाले चंद दिनों में ही पता चल जाएगा। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवार उल हक ने गुज़श्ता दिनों साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास के कज़न अहमद सगीर को जो मशीर हुकूमत बनाकर उनके घर में जो सियासी हमला किया, इसके नताइज क्या निकलेंगे? क्या सरदार अहमद सगीर वज़ीर आज़म के साथ खड़े हो पाएंगे? वो हल्के के लोगों को मुतमईन कर पाएंगे? वो एक ख़ानदान के साथ जो एक नफ़रत वाली फ़ज़ा पैदा की है उसको फेस कर लेंगे? और लगता यही है कि सरदार अहमद सगीर ने जो ये फ़ैसला किया ये जल्दबाजी में और जज्बाती में करके अपने ख़ानदान को तकसीम करने की कोशिश की है। लेकिन सरदार तनवीर इलियास जो एक नाम है जिनकी वजह से ये लोग असम्बली मेंबर बने, इन्होंने सीट जीती और आज़ाद कश्मीर की सियासत के अंदर उनका एक रोल भी रहा है, उसको इसकी हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता। और इतला यही है कि अहमद सगीर अब फैसला करने के बाद परेशान ज़रूर हैं कि वो अपने ख़ानदान को डिवाइड कर चुके हैं, लेकिन उस तरीके से सियासी कारकुनों ने उन्हें ये रिस्पांस नहीं दिया और उनका ये कहना था कि जो अपने ख़ानदान के नहीं हो सकते, जो अपनी फैमिली के नहीं हो सकते, जो अपने हल्के के अवाम हैं उनकी वो खिदमत कैसे करेंगे, उनके साथ सिंसियर कैसे रहेंगे। इस सिलसिला में वज़ीर आज़म ने जो अपना सियासी वार किया उसमें वो कितने कामयाब होंगे या नहीं, लेकिन ये एक हकीकत है कि साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास ने अपनी सियासी बैठक को दोबारा जो सजा लिया है और आज़ाद कश्मीर के 5 से ज़ायद वज़राए हुकूमत और 3 MLA इनके साथ मुसलसल राब्ते में हैं और आज़ाद कश्मीर के सियासी कारकुनान भी उनके साथ राब्ते करना शुरू कर दिए हैं। और आम जो सोशल मीडिया के ऊपर ये तासर फैलाया जा रहा है, जो सोशल मीडिया में ये जो डिबेट किया जा रहा है कि वज़ीर आज़म चौधरी अनवार उल हक के इन 6 माह के जो इक़दामात हैं, जो इनकी जो हुकूमत है, जो इनकी गवर्नेंस है वो उस तरीके से नहीं कर सके। लेकिन सरदार तनवीर इलियास का जो दौर था वो गोल्डन दौर था। अब लोग ये सोच रहे हैं, ये परेशान हो रहे हैं कि सरदार तनवीर इलियास का दौर इससे बेहतर था। अगर देखा जाए तो सरदार तनवीर इलियास का जुर्म क्या था कि जिसकी वजह से उनको इक़दार से अलग किया गया? उनका जुर्म ये था कि उन्होंने आज़ाद कश्मीर में 32 साल बाद जो बल्दियाती इंतखाबात कराए, इक़दार को निचली सतह पर मुंतकिल किया। एक सियासी कारकुन को जो पूरी उम्र अपनी जदोजहद करता है अपने बड़ों को वोट देने के लिए, अपने लीडरों को वोट देने के लिए, वो खुद उन्होंने वोट लेना शुरू किए और इक़दार को निचली सतह पर मुंतकिल किया और लोगों को बाख्तियार बनाने की कोशिश की है। उनका यह भी जुर्म ये था कि उन्होंने गिलगित और मुज़फ़्फ़राबाद के दरमियान बस सर्विस शुरू करने की कोशिश की। उनका एक जुर्म ये था कि उन्होंने रहमतुल आलमीन अथॉरिटी का क़याम अमल में लाया। उनका जुर्म ये था कि उन्होंने आज़ाद कश्मीर की ख़वातीन को बाहुनर और बाख्तियार बनाने की कोशिश की थी। उनका जुर्म ये था कि आज़ाद कश्मीर में होम इंडस्ट्री कायम की जाए। उनका जुर्म ये था
کہ آزاد کشمیر میں زراعت اور فشری کو اس میں کامیابی حاصل کی جائے تاکہ آزاد کشمیر کے جو وسائل ہیں وہ آزاد کشمیر کے لوگوں پر خرچ کیے جائیں۔ ان کا ایک جرم یہ تھا کہ انہوں نے 496 مولوین قرآن کو مستقل کرنے کا جو اقدامات اٹھائے، اور ان کا یہ جرم یہ تھا کہ وہ آزاد کشمیر کے پڑھے لکھے نوجوانوں کو بااختیار، باہنر اور ان کو روزگار دینے کے لیے کوشاں تھے، اور ان کا یہ جرم یہ تھا کہ وہ آزاد کشمیر میں خوشحالی لانا چاہتے تھے، آزاد خطے میں خوشحالی لانا چاہتے تھے، اور آزاد کشمیر کے عوام کو ایک ان کا جائز مقام دینا چاہتے تھے، آزاد کشمیر کے عوام کو بااختیار بنانا چاہتے تھے، ان کو ان کے حقوق دینا چاہتے تھے۔ اس جرم کی پاداش میں ان کو وزارت عظمیٰ سے الگ کر دیا گیا، لیکن وزارت عظمیٰ سے تو وہ الگ ہو گئے، لیکن وہ لوگوں کے دلوں سے ان کو ختم نہیں کیا جا سکا، ان کو لوگوں کی دلوں سے نہیں نکالا جا سکا۔ اور اب جو موجودہ حکومت ہے، اس کی 6 مہینے کی کارکردگی کو اگر سامنے رکھا جائے تو آج بھی لوگ سردار تنویر الیاس کے دور کو یاد کر رہے ہیں۔ وہ کیوں یاد کر رہے ہیں؟ کہ اس سیاسی کارکن عام ان کو مل سکتے تھے، اور ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگ ان کے پاس جاتے تھے، انہیں ملتے تھے، ان سے مسائل ڈسکس کرتے تھے، بلدیاتی نمائندگان ان سے ملتے تھے، ان سے مسائل ڈسکس کرتے تھے۔ لیکن آج سیاسی کارکنوں کے لیے، صحافیوں کے لیے اور ہر طبقہ فکر کے لوگوں کے لیے دروازے وزیر اعظم ہاؤس کے بند ہیں، لوگ نالاں ہیں، لوگ پریشان ہیں، لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ انہیں ایک ایسی حکومت ملے، انہیں ایک ایسا لیڈر ملے جو ان کے لیڈر ہوں، کیونکہ جو آزاد کشمیر میں جو ایک شطرنج کا کھیل کھیلا جا رہا تھا، جو وزرائے حکومت اپنی وفاداریاں تبدیل کر کے کبھی ایک حکومت کو ختم کیا، کبھی دوسری کو ختم کیا، کبھی تیسری کے ساتھ مل کے وہ حلقوں سے ایم ایل ایز بھاگ کے لوگ پریشان ہو گئے۔ لیکن یہ آزاد کشمیر کا سیاسی منظر اور آزاد کشمیر کی تاریخ میں یہ ایک انوکھا واقعہ ہوا ہے۔ وہ 2 سال میں وزراء نے اپنی اپنی جو وفاداریاں تبدیل کی، جو اپنی وفاداری تبدیل کر سکتا ہے، جو اپنے مفاد کی جنگ لڑ سکتا ہے، وہ نہ تو عوام کی جنگ لڑ سکتا ہے، نہ وہ عوام کے مفادات کے لیے کام کر سکتا ہے۔ لوگوں نے یہ فیصلہ کر لیا، جو سوشل میڈیا پر اس وقت جو چیزیں ڈیبیٹ ہو رہی ہیں، کہ جو اس موجودہ حکومت سے زیادہ بہتر سردار تنویر الیاس کا دور تھا، جس پر نہ تو کرپشن کے کوئی چارجز ہیں، نہ اس کے پر کسی اور والے سے کوئی چارجز ہے، کہ آج بھی ایم ایل اے وزرائے حکومت ان کے پاس آ رہے ہیں، ان سے رابطے کر رہے ہیں، سیاسی کارکن ان سے رابطے کر رہے ہیں کہ ہماری جان چھڑائی جائے۔ اس ریاست کے اندر جو لوگوں کے مسائل ہیں، لوگ مسائل کو حل کرانے کے لیے ترس رہے ہیں، لوگ انصاف کے لیے ترس رہے ہیں، نہ تو ان کو انصاف مل رہا ہے، نہ ان کے مسائل حل ہو رہے ہیں۔ اور اس سلسلہ میں جو لوگوں نے سابق وزیر اعظم سردار تنویر الیاس سے رابطے شروع کیے، اور اب یہ امکان ہے کہ جس طرح انہوں نے سیاسی جوڑ توڑ کرنا شروع کر دیا کہ آزاد کشمیر کے آنے والے چند دنوں میں آزاد کشمیر میں بڑے پیمانے پر ایک سیاسی دھماکہ ہونے جا رہا ہے، اس کا آپ کو بھی مجھے بھی انتظار ہے۔ وہ آئندہ چند دنوں میں ایسا دھماکہ ہونے جا رہا ہے کہ وہی لوگ جو حکومتیں بناتے تھے، وہی جو لوگ حکومتیں توڑتے تھے، وہ اب یہ فیصلہ کرنے پر مجبور ہوں گے کہ جو فیصلہ ہم نے کیا تھا وہ فیصلہ صحیح نہیں تھا، وہ وقت پر فیصلہ ہم نے نہیں کیا، کیونکہ حالات یہ ثابت کر رہے ہیں کہ وہ فیصلے جو کیے گئے ماضی میں وہ فیصلے ٹھیک نہیں تھے، وہ غلط تھے۔ عوام ان سے نالاں ہیں، عوام ان سے پریشان ہیں، عوام کو ریلیف نہیں مل رہا ہے، عوام کو تقسیم کیا جا رہا ہے کہ اب آزاد کشمیر میں ڈیوائیڈ اینڈ رول والا فارمولہ نہیں چلے گا۔ عوام کو وہ لیڈر چاہیے ہوگا جو ان کے دروازے پر آئے، وہ لیڈر چاہیے ہوگا جو ان کے مسائل حل کر سکے، جو نوجوان نسل کا مستقبل جو ہے نا سنور سکے، ان کے مستقبل کو تحفظ دے سکے۔ لیکن اب حالات اس قسم کے ہو گئے ہیں کہ آزاد کشمیر میں تمام جماعتیں مل کر حکومت کر رہی ہیں، لیکن اپوزیشن کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ یہ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کو ایک کریڈٹ بہرحال ضرور جاتا ہے کہ ان کی مخالفت میں کوئی نہیں ہے، لیکن اب ان کی مخالفت میں نہیں بلکہ عوام کے حقوق کے لیے باہر نکلنے کا سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ عوام کے
مسائل حل کرنے کے لیے، عوام کو ان کے جائز حقوق دلانے کے لیے اور آزاد کشمیر میں یہ باریوں والی سیاست کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے دوبارہ بیٹھک سجا لی، اور یہ امکان کیا جا رہا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں آزاد کشمیر میں بڑا سیاسی دھماکہ ہوگا۔ اس دھماکے کا آپ کو بھی مجھے بھی انتظار ہوگا۔ اگلے ولاگ میں مزید تفصیل کے ساتھ آپ سے بات کریں گے۔ زاہد تبسم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔